السلام علیکم، میرا تمام پشتون لیڈران سے اپیل ہے، جن پشتون قوموں کا آپس میں دشمنی سب کا آپس میں صلح کرایا جائے۔ پشتون خاص طور پر مندوخیل اور سلمانخیل وزیر و دوتانی، اور قبائلی علاقوں میں ہمارے بچے اور نوجوان تعلیم سے محروم ہیں۔ قبائلی علاقوں میں مشران سے اپیل کرتا ہوں کہ گاؤں گمی سکول منظور کرائے جائے۔